Who is the love? Who is Ar-Rahman? Allah. Who is Al-Mannan? La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. جنت میرے اللہ کی رحمت کا ملک ہے. وَإِذَا رَأَيْتَ ثَمَّ رَأَيْتَ نَعِيمًا وَمُلْكًا كَبِيرًا. ملکن کبیرا. ایک روایت میں آتا ہے جنت یوں ٹیک لگا کے بیٹھا ہوگا ایسے, اور سامنے اللہ نے اس کو نا ایک منظر کھولا ہوگا, اس کو دیکھنے میں اتنا گم ہوگا کہ دنیا کے ہزاروں سال بیت جائیں گے اور وہ وہاں سے نکل نہیں پائے گا. صرف ایک منظر, ایک منظر, وہاں ٹائم کوئی نہیں, لہذا ہزار سال اور ایک منٹ برابر ہے وہاں, لیکن دنیا کے ہزاروں برس گزر جائیں گے, ایک منظر سے نظر نہیں ہٹا سکے. ایسے بیٹھے بیٹھے دیکھے یار مزہ لے رہا ہے, نہ بیوی یاد آ رہی, نہ حوریں یاد آ رہی, نہ کھانا یاد آ رہا, نہ پانی یاد آ رہا, کچھ بھی. آخر میرا اللہ کہے گا میرا بندہ تو ایک ہی چیز میں گم ہو گیا ہے, انہیں کوئی اور نظارہ بھی کراؤ. تو بیٹھے بیٹھے یوں ہوگا تو یہاں کندھے پہ کوئی ہاتھ مارے گا ایسے, تو یوں پیچھے دیکھے گا تو ایک لڑکی کھڑی ہوگی, جنت کی ایک لڑکی ہوگی جس کے جسم پر 100 جوڑے ہوں گے اور 100 جوڑوں کے اندر سے پورا جسم نظر آ رہا ہوگا, پورا, اور ہر جوڑا نظر آ رہا ہوگا, ہر جوڑا. اور جب اس کے چہرے پر نظر پڑے گی تو اپنی شکل یہاں دیکھے گا, اس کی گالیں اتنی چمک رہی ہوں گی کہ اسے اپنا چہرہ اس کی گالوں میں نظر آئے گا, تو وہ اس کے لیے نئی ہوگی. تو ایک دم پہلے تو صرف اتنا ویک ہے, پھر چون کے سارا این ہو جائے گا. منند وہ کہے گی امالک فینا من رغبتن, آپ کو میری خواہش ہے یا نہیں؟ کہے گا الا, کیوں نہیں, پر من انتی, تو ہے کون, میں تو تمہیں نہیں پہچانتا, کون ہو؟ وہ کہے گی انا من اللواتی قال اللہ تعالی ولدینا مزید, میں اللہ کے نیک بندے ان میں سے ہوں جن کے بارے میں تیرے رب نے قرآن میں کہا تھا جب تم آ جاؤ گے نا جنت میں تو ایک دفعہ جو مل جائے گا مل جائے گا, اس کے بعد پھر میں اور بھی دیتا رہوں گا, میں ان میں سے ہوں جو اور تجھے ملی ہیں. اور